بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرين السلام عليكم میرا نام سید حبش فاطمہ ہے آج میں آپ لوگوں کے سامنے امام حسین کی رباعی پیش کرتی ہوں احساس کربلا تجھے ہو جائے اس دن احساس کربلا تجھے ہو جائے اس دن تنہا کسی عزیز کی میت اٹھا کے دے تنہا کسی عزیز کی میت اٹھا کے دے تنہا کسی عزیز کی میت اٹھا کے دے جب ہے کہ گزر جائے سوا لاکھ پیغمبر جب ہو کہ گزر جائے سوا لاکھ پیغمبر تب جا کے کہیں آتا ہے دنیا میں ایک حسین تب جا کے کہیں دنیا میں آتا ہے ایک حسین آنکھوں کی ساحلوں پہ ہے عاشقوں کا ایک ہجوم آنکھوں کی ساحلوں پہ ہے عاشقوں کا ایک ہجوم شاید غم حسین کا موسم قریب ہے شاید غم حسین کا موسم قریب ہے افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا ایک پل کی تھی بس حکومت یزید کی ایک پل کی تھی بس حکومت یزید کی صدیاں حسین کی ہے زمانہ حسین کا صدیاں حسین کی ہے زمانہ حسین کا سر قلم کروا کر حسین نے راہ حق میں سر قلم کروا کر حسین نے راہ حق میں سر بلند کرا دیا اسلام کا زمانے میں سر بلند کرا دیا اسلام کا زمانے میں خوش نصیب ہے وہ شخص جس کو شہادت ملے خوش نصیب ہے وہ شخص جس کو شہادت ملے شہادت خوش نصیب ہے جسے حسین مل جائے شہادت خوش نصیب ہے جسے حسین مل جائے جن کے واسطے تو سبھی چھوڑتے ہیں گھر جن کے واسطے تو سبھی چھوڑتے ہیں گھر کچھ اور ہی طرح